ਲੱਖੇ ਆਉਣ ਬਹਾਰਾਂ ਭਾਵੇਂ ਵਿੱਚ ਗੁਲਸ਼ਨ ਮਾਲੀ ਬਾਗ ਦੇ ਫੇਰਾ ਪਾਵਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਲਾਡ ਲੜਾਏ ਨੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਇੰਜ ਲਾਡ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੜਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਲਾਡ ਲੜਾਏ ਨੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਇੰਜ ਲਾਡ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੜਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਵਾਜ ਮਾਰਨੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਵਾਂਗੋ ਪੁੱਤ ਕਹਿ ਕੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਲਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਸਾਬਰਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਕਿ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੇਰਾ ਰੰਗ ਕਿਉਂ ਹੈ ਨਾ ਕਾਲਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀ ਖੂਬੀ ਏ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਚੁੰਮਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਰਾ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀ ਖੂਬੀ ਏ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਚੁੰਮਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਹਜਰੇ ਅਸਵਦ ਨੇ ਮੋੜ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਲਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤਾਂ ਚੁੰਮਦੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਏ ਮੈਨੂੰ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਪੜੀਏ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਹੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਹਸਬੀ ਰੱਬੀ ਜਲਲ ਮਾਫੀ ਕਲਬੀ ਗੈਰੁਲਾ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਪੜੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਲਾ ਹਕ ਲਾ ਇਲਾਹਾ
إلا الله لا إله. اور اس کلمے دے راز نیارے نے اس ڈب دے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا اور وچ قبر دے دل گھبراوے گا اوتھے کوئی نہ کان بچاوے گا بس اوتھے کملی والا آوے گا پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سرکار میاں سا فرماندے نے دکھیے دی ہو گل دکھیا جانے گل ہو دکھیا ہی جانے تے سکھیے نو کی خبران باپ جنا مر جاندے نے ہو یارو روندے تک قبراں ویر جنا دے مر جاندے نے ہو یارو روندے تک قبراں ہو باپ مرے باپ مرے او سر ننگا ہوندا ہو لوکو ویر مرن کنڈ خالی ہو ماواں باج محمد بخشا تے کون کرے رکھ والی
ماں باج محمد بخشا تے کون کرے رکھوالی تے عیداں تے او شب راتاں ہو آیا تے سب لوگ گھراں آئے پرت محمد او جڑے آپ ہتھیں دف نائے او نیاں دے پرت محمد او جڑے آپ ہتھیں دف نائے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے میرا ہے یہ ایمان یہ میرا یقین ہے میرے مصطفیٰ سا نہ کوئی حسین ہے میرا ہے یہ ایمان یہ میرا یقین ہے میرے فاسا نہ کوئی حسین ہے نہ کوئی حسین ہے کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے قیامت کا منظر بڑا پر خطر ہے مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا قیامت کا منظر بڑا پر خطر ہے مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا دیوانہ ہوگا وہ پل سے گزر جائے گا وجد کرتے کرتے نعرہ نبی کا لگاتے لگاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے میرے لب پہ مولا نہ کوئی صدا ہے فقط مجھ نکمے کی بس ایک ہی دعا ہے میرے لب پہ مولا
نہ کوئی صدا ہے فقط مجھ نکمے کی ایک ہی دعا ہے ایک ہی دعا ہے میری سانس نکلے درے مصطفیٰ پر غمِ دل نبی کو سناتے سناتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے یہ مانا کہ ایک دن آنی قضا ہے مگر دوستو تم سے یہی التجا ہے یہ مانا کہ ایک دن آنی قضا ہے مگر دوستو تم سے یہی التجا ہے یہی التجا ہے شہر محمد کی ہر ایک گلی سے جنازہ اٹھانا گماتے گماتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد حضرات محترم جو میں نے آیت کریمہ پڑھی اس گفتگو کو آگے چلانے سے پہلے ایک حدیث مبارکہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں ہم سب اس محفل میں اس سال ثواب کی محفل میں اکٹھے ہوئے اور پھر جب ہم گھر سے نکلے صبح سے لے کر اب تک کسی نے اللہ کا ذکر کیا کسی نے نہیں کیا کسی نے نماز پڑھی قرآن کی تلاوت کی کسی نے نہیں کی لیکن یہاں ہم سب جو ہے اس سال ثواب کی محفل میں آئے اب ہم گھر سے تو کچھ پڑھ کے نہیں آئے گھر سے ہم پڑھ کے کچھ نہیں آئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تو میں عرض کر رہا تھا گھر سے ہم کچھ پڑھ کے نہیں آئے تو یہاں بیٹھ کے ہم نے کچھ نہ کچھ پڑھنا ہے ذکر کرنا ہے اور وہ ذکر کیا ہے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اور سبحان اللہ جب ہم کہتے ہیں نا حدیث مبارکہ میں بیان کر رہا ہوں جب ہم سبحان اللہ کہتے ہیں تو اللہ رب العزت فرشتوں سے پوچھتا ہے اے فرشتوں یہ جو بندے آئے بیٹھے ہیں یہ کیا کہتے ہیں فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ یہ کہتے ہیں سبحان اللہ تو پاک ہے اس کا معنی ہے یا اللہ تو پاک ہے ہم کیا کہتے ہیں سبحان اللہ یا اللہ تو پاک ہے
اب اللہ رب العزت فرشتوں سے پوچھتا ہے فرشتوں کیا میں ان کے کہنے سے پاک ہوں؟ فرشتے ازل عرض کرتے ہیں یا اللہ تو ازل سے پاک ہے، تو تو ان کو پاک کرنے والا ہے، تو ازل سے پاک ہے۔ اللہ فرماتا پھر یہ کیوں کہتے ہیں سبحان اللہ؟ ہر وقت ان کی زبان پہ یہ سبحان اللہ ہی جاری ہے، یہ سبحان اللہ کیوں کہتے ہیں؟ تو فرشتے عرض کرتے یا اللہ یہ ہیں تو خود بھی گناہگار اور جس کے لیے آئے ہیں وہ بھی گناہگار تھا، اب یہ اپنی پلیتی کو پاک کرنے کے لیے تجھے سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، اپنے گناہوں کو پاک کروانے کے لیے، اپنے گناہوں کو ختم کروانے کے لیے یا اللہ یہ تجھے کہتے ہیں تو پاک ہے، تو پاک ہے، تو پاک ہے۔ اللہ فرماتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، فرشتوں گواہ ہو جاؤ، یہ جو سب آئے بیٹھے ہیں نا، میں ان کو گناہوں کی آلودگی سے میں نے سب کو پاک کر دیا ہے، اور جس کے لیے آئے ہیں اس کے گناہوں کو معاف فرما کے میں نے اس کو بھی جنت عطا کر دی ہے۔ کون ہے؟ سبحان اللہ۔ اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ یہ سبحان اللہ کہنا ہماری بخشش کا ذریعہ بھی ہے، ہماری بخشش کا ذریعہ بھی ہے، اور جس کے لیے آئے ہیں اس کی بخشش کا ذریعہ بھی ہے۔ سبحان اللہ کہیں ایک مرتبہ اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ حضرات محترم، جو میں نے آیت کریمہ تلاوت کی یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو اللہ کی طرف سچے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، توبہ کر لو، رجوع کر لو اللہ کی طرف۔ جب تم سچے دل سے توبہ کر لو گے اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندو جب تم اپنے سچے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو گے اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، فرمایا کہ تمہارے گناہوں کو صرف بخشوں گا نہیں، تمہارے گناہوں کو میں نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا۔ کون ہے؟ سبحان اللہ۔ اللہ کیا فرماتا ہے؟ تمہارے گناہوں کو صرف میں بخشنے والا نہیں ہوں کہ صرف گناہوں کو بخش دوں، فرمایا کہ اولئک یبدل اللہ سیئات حسنات، فرمایا کہ میں تمہارے گناہوں کو بخش کے ان گناہوں کو میں نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا۔ تو حضرات محترم، اب ہم دیکھیں اپنے گریبانوں میں جھانکیں، ہم کتنے کتنے گناہوں میں مبتلا ہو چکے ہیں، ہمیں اپنی موت بھی یاد نہیں ہے، اپنی موت یاد نہیں ہے، موت ہمارے پیچھے کھڑی ہے، ہم آگے آگے بھاگ رہے ہیں، موت ہمارے پیچھے ہے۔ حضرت محترم، ہارون رشید ایک بادشاہ تھا، اس کی بہت بڑی بادشاہی تھی۔ ایک دن وہ گھر سے نکلا، دریا کی سیر کر رہا تھا، کشتی میں بیٹھا ہوا تھا، بیٹھے ہوئے اس نے دل کے اندر یہ سوچا کہ دیکھو میری ہر طرف، میری جو دریا ہے ہر طرف میری بادشاہی ہے، اللہ نے مجھے کتنی بڑی عزت سے نوازا ہے اور میں اتنا بڑا بادشاہ ہوں، یہ دریا بھی میری بادشاہی میں آتا ہے اور دوسرے لوگ جو ہیں وہ مجھے خراج پیش کرتے ہیں، مجھے ٹیکس دیتے ہیں۔ اب دریا کو مخاطب ہو کے کہنے لگا اے دریا، دوسرے لوگ تو مجھے ٹیکس دیتے ہیں، تو بھی ٹیکس دیا کرنا، تو کیوں نہیں ٹیکس دیتا؟ غیب سے ایک آواز آئی ٹھہر جاؤ، اب تجھے ٹیکس دیتے ہیں۔ دریا کے اندر ایک ہوا چلی، پانی ہلا، ہلا جب تو دریا کے اندر سے ایک پیالہ موتیوں کا بھرا ہوا کشتی میں آ گرا۔ اب جب اس نے موتی دیکھے تو بڑا خوش ہوا، دریا سے آواز آئی کہ اے ہارون رشید ہم نے تجھے ٹیکس دے دیا ہے، اب تو یہ موتیوں کو دیکھ کر خوش ہو رہا ہے نا، اب تو اس پیالے کی طرف تو نظر تو دیکھ، اپنی نظر پیالے کی طرف دیکھ، یہ پیالہ تجھے کیا کہہ رہا ہے؟
اب پیالے کی طرف جب اس نے دیکھا تو وہ ایک انسان کی کھوپڑی کا بنا ہوا تھا، ایک کھوپڑی تھی جس کے اندر وہ موتی رکھے ہوئے تھے اور دریا کے اندر سے وہ گرا تھا اس کی کشتی میں۔ وہ کہنے لگا، دریا سے پھر آواز آئی، اے ہارون رشید اس پیالے کو دیکھ رہا ہے نا، یہ بھی کسی انسان کی کھوپڑی کا بنا ہوا ہے، تو بھی انسان ہے، یہ تیری بادشاہی ختم ہونے والی ہے، تیری بادشاہی ختم ہو جائے گی، تیرا نام بھی لینے والا کوئی نہ ہوگا، اے ہارون رشید اس سے پہلے تیری آنکھیں بند ہو جائیں تو جاگ، اپنے دل کی آنکھوں کو جگا لے، اللہ کو راضی کر لے، اگر تو اللہ کو راضی کر گیا تو دنیا بھی تیرے لیے بہتر ہے، آخرت بھی تیرے لیے بہتر ہے۔ حضرات محترم، یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے نا، جو دنیا پہ انسان آیا خالی ہاتھ آیا تھا نا، جب بچہ پیدا ہوتا ہے خالی ہاتھ ہوتا ہے، اس کے جسم پہ کپڑا بھی نہیں ہوتا، وہ خالی ہاتھ آتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ اے انسان تو خالی ہاتھ آیا تو جب اس دنیا سے جائے گا تو خالی ہاتھ ہی جائے گا، تیرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا، یہ ساری کی ساری دولت، یہ ساری کی ساری نعمتیں اس دنیا میں رہ جائے گی۔ تو فرمایا اگر تیرے ساتھ جائیں گے تو نیک اعمال جائیں گے، اس کے ساتھ اور کوئی انسان کے ساتھ کوئی چیز نہیں جائے گی۔ ایک اور بادشاہ کا واقعہ بیان کر کے اجازت چاہوں گا۔ ایک بادشاہ تھا، اس کا دربار لگا ہوا تھا۔ اب ایک فقیر آیا دروازے پہ، جو کھڑا تھا محافظ، اس نے فقیر کو اندر جانے سے روک دیا، کہا کیا فقیر تو ادھر کہاں جا رہا ہے، ادھر تیرا کیا کام ہے؟ اب فقیر کہنے لگا، اے مجھے روکنے والے، میں تو اس سرائے کے اندر آیا ہوں ایک رات ٹھہرنے کے لیے۔ وہ محافظ کہنے لگا، اے فقیر تیرا دماغ تو ٹھیک ہے، یہ سرائے نہیں ہے، یہ بادشاہ کا محل ہے، اس کا یہاں تخت لگا ہوا ہے۔ فقیر کہنے لگا، نہیں یہ میں نہیں مان سکتا، یہ میں نہیں مان سکتا، یہ سرائے ہے۔ جب یہ جھگڑا زیادہ ہوا بڑا، تو بادشاہ نے بھی سن لیا۔ اب بادشاہ نے حکم دیا، اس فقیر کو میرے پاس لے کے آؤ۔ بادشاہ کے پاس وہ فقیر آیا تو بادشاہ نے کہا کہ اے فقیر بتا تو صحیح، تو اس محل کو سرائے کیوں کہہ رہا ہے؟ یہ تو میرا محل ہے، میرا محل ہے۔ تو فقیر کہنے لگا، بادشاہ یہ تو بتا، تیری بادشاہیت سے پہلے یہاں کون بادشاہ تھا؟ کہا کہ میرا باپ تھا۔ پوچھا اس سے پہلے کون تھا؟ میرا دادا۔ اس سے پہلے کون تھا؟ کہا میرا پردادا۔ اب تیرے بعد کون آئے گا؟ کہا کہ میرے بعد میرا بیٹا آئے گا، میرا پوتا آئے گا۔ کہا کہ ایک جاتا ہے دوسرا آ جاتا ہے، ایک جاتا ہے دوسرا آ جاتا ہے، تو یہ سرائے نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کہا بادشاہ اپنی آنکھیں جو ہیں بند ہونے سے پہلے دل کی آنکھوں کو کھول لے، اگر یہ سرائے تو نہیں نہ مانتا، یہ اپنا محل مانتا ہے۔ فرمایا کہ یہ سرائے ہے، یہ تیرا محل نہیں، ایک آتا ہے ایک جاتا ہے، تو یہ سرائے نہیں تو اور کیا ہے؟ اے بادشاہ اپنے دل کی آنکھیں کو کھول اور اللہ کے رسول کو راضی کر لے، اگر تو اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کر گیا یہ دنیا بھی تیرے لیے بہتر، آخرت بھی بہتر۔ حضرات محترم، اب دیکھو نا، ہم نے بھی جائیدادیں بنا رکھی ہیں، یہ مال و دولت اکٹھا کر رکھا ہے، لیکن جب ہم اس دنیا سے جائیں گے تو خالی ہاتھ جائیں گے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو اے لوگو، آپ نے آنکھیں بند ہونے سے پہلے دل کی آنکھیں کھول لو اور آنکھیں کھول کے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کر لو اور سچے دل کے ساتھ توبہ کر لو۔ حضور نے فرمایا جو سچے دل کے ساتھ توبہ کر لیتا ہے، اگر سمندر کے جا کے برابر ہی گناہ کیوں نہ ہوئے، حضور نے فرمایا اللہ رب العزت کی ذات جو ہے بڑی غفور رحیم ہے، بڑی غفور رحیم ہے، سمندر کے جا کے برابر بھی گناہ ہوئے تیرے وہ معاف کر سکتا ہے، اس کے
ہاتھ میں سب کچھ ہے وہ معاف کر سکتا غفور رحیم ہے. تو حضرات محترم آج ہم بابا جی عبدالغفور مرحوم ان کے اصالے ثواب کے لیے آئے بیٹھے ہیں, کل اسی طرح ہمارے اصالے ثواب کے لیے لوگ آئیں گے. اس سے پہلے کہ ہماری موت آئے, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے, یہ تو بات پکی ہے نا. کوئی آیا ہے تو اس نے اس دنیا سے جانا ہی جانا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, فرمایا کہ ہر چیز فنا ہو جائے گی, یہ دنیا فنا ہو جائے گی, ہر چیز فنا ہو جائے گی. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, فرمایا باقی رہنے والی ذات صرف اللہ کی ذات ہے اور ہر چیز فنا ہو جائے گی. اس سے پہلے ہم اس دنیا سے جائیں, ہم اپنے دل کی آنکھوں کو کھول لیں اور اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے, یا اللہ جو ہم نے سنا سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما, اور جس کے لیے ہم آئے بیٹھے ہیں یا اللہ ان کی مغفرت فرما. واخر دعوانا الحمدللہ. ماشاءاللہ, گھر والے طرفوں کیا گیا کہ تلاوت قرآن پاک واسطے محمد عاشق صاحب وہ آن اور آ کے قرآن پاک دی تلاوت فرما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يكون أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد ولم تجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلك رحم العكمة وما أدراك ما العكمة أيحسب أن لم يقدر عليه أحد
يقول أحلقت مال اللبد أيحسب أن لم يره أحد ولم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقطعم العكمة وما أدراك ما العكبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشحمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنحار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ماشاءاللہ
وألهمها فجورها وتكواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انباس أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها وكذبوا فأكرحا فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما كلا ولا الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يخفيك ربك فترزى ولم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فحدا ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما اليتيم فلا ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك صدق الله العظيم. جزاك الله خير. ابھی انشاءاللہ الکریم شہر سیالکوٹ سے آئے ہوئے ہمارے مہمان خطیب حضرت علامہ مولانا محمد شہباز قادری صاحب وہ آئیں اور آ کر قاری محمد شہباز چشتی صاحب بشرا تشریف لاتے ہیں اور اپنے خطاب سے ہمارے قلوب و ذہان کو معطر و منور فرماتے ہیں. ان کی آمد سے پہلے زوردار نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری.
الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے باواز بلند پڑھو صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين الله تعالى دي حمد و ثنا تو بعد تاجدار عرب و عجب فخر بن آدم مولا کل ختم الرسول احمد مجتبی حضرت سرور محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دی بارگاہ اقدس دے اندر ہدیہ درود و سلام عاجزانہ غریباں نام مسکیناں نا پیش کرنے تو بعد صاحب صدر عظیم المرتبت مسلمان ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج دی اے حسین بزم محفل برائے صالح ثواب بابا جی محمد غفور صاحب مرحوم اس دنیا کائنات تو رخصت ہو چکے اسی سارے دعا واسطے حاضر ہاں اللہ تعالی مرحوم دی کامل بخشش و مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس جگہ عطا فرمائے اور گھر والیاں نو انہاں دے بچیاں بچیاں نو صبر جمیل عطا فرمائے چند کڑیاں پاکاں دا ذکر کر کے میں تے تساں اپنی قبر دا سامان جمع کرنا اے اللہ تعالی حق بیان کرنے دی اور سن سنا کے اودے اُتے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے اگر برا محسوس نہ کرو تے تھوڑا تھوڑا قریب ہو جاؤ تاکہ جڑے دوست پیچھے جا رہے نے انہاں نوں جگہ مل جائے تھوڑا تھوڑا اللہ تعالی مزید عزتاں برکتاں عطا فرمائے تھوڑا تھوڑا قریب ہو جاؤ اللہ تعالی سب نوں عزتاں عطا فرمائے ماشاءاللہ او پچھلے بندے بھی تھوڑے تھوڑے قریب آ جاؤ ہن توجہ میرے ال بندہ مومن اے ذکر دی محفل اے ایتھے بڑے ادب نال تے بڑے پیار نال تے چپ کر کے بیٹھنا تے پاکاں دا ذکر سننا ہے تے سن کے جدوں مزہ آئے تے آکھنا سبحان اللہ تے جے گلاں کر کے ٹر جانا ہے تے پھر اس محفل چ بیٹھن دا فائدہ کوئی نہیں جے گلاں کر کے ٹر گئے تے کل نوں ساڈی واری وی آنی ہے اس جگہ تے لوکاں نے بیٹھنا ہے تے ساڈے واری وی لوک گلاں کر کے ٹر جان گے جے اج اسی سبحان اللہ ماشاءاللہ تے پاکاں دا ذکر کران گے تے اسی قبر وچ ہوواں گے تے کل لوک وی ساڈی واری ماشاءاللہ سبحان اللہ آکھن گے بندہ ہی مومن وضو کردا ہے تے وضو کر کے جدو پاک ہو جاندا ہے تے پھر پاک مصلے تے کھڑا ہوندا ہے تے پاک مصلے تے کھڑا ہو کے بندہ ایک صدا بلند کردا ہے اللہ اکبر جنوں مالک دا نام سن کے ٹھنڈ پئی ہو آکھے سبحان اللہ کیڑی صدا بلند کردا ہے اللہ